اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صوبی سلوشنز کے معزز دوستو السلام علیکم آئی ہوپ یو آر آر ڈوئنگ فائن پاکستان آرمی ڈیفنس سیکیورٹی فورسز نے جنرل ڈیوٹی سپاہی اور کلرکس کی 1000 نئی اسامیوں کو اناؤنس کیا گیا ہے آج کی اس ویڈیو میں آپ جانیں گے کہ ان اسامیوں میں اپلائی کون لوگ کر سکتے ہیں اپلائی آپ نے کس طرح سے کرنا ہے اور کن ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کو آپ نے اپلائی کرتے ٹائم فالو کرنا ہوگا یہ تمام انفارمیشن جاننے کے لیے شارٹ سی ویڈیو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا اس کنٹینٹ کو ابھی سے لائک اور شیئر کر دیں اور اگر آپ تمام جاب اپڈیٹس ٹائملی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس چینل زوبی سلوشنز کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا یہ وہ ایڈورٹائزمنٹ ہے جو پاکستان آرمی ڈیفینس سیکیورٹی فورسز کی جانب سے اناؤنس کی گئی ہے جو کینڈیڈیٹس جنرل ڈیوٹی سپاہی کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں ان کی تعلیم کم از کم میٹرک یا اس سے زیادہ ہونی چاہیے اور اگر آپ نے کلرک کے لیے اپلائی کرنا ہے تو آپ کی کوالیفیکیشن انٹرمیڈیٹ ایف اے ایف ایس سی سی گریڈ یا اس سے زیادہ ہونی چاہیے ان دونوں اسامیوں میں اپلائی کرنے کے لیے آپ کی عمر کم از کم 17.5 سال اور زیادہ سے زیادہ 7 نومبر 2022 تک 23 سال تک ہونی چاہیے سپاہی کے لیے آپ کا قد 5'6" جبکہ کلرک کے لیے آپ کا قد 5'4" ہونا چاہیے اگر سپاہی کے لیے آپ اپلائی کریں گے تو آپ کی چھاتی 30 سے 33 انچ جبکہ کلرک کے لیے 29 سے 31 انچ تک ہونی چاہیے بلوچستان اور شہدا کے لیے کوالیفیکیشن مڈل یا اس سے زیادہ ہے بلوچستان سے جو کینڈیڈیٹس تعلق رکھتے ہیں ان کے لیے عمر کی حد 17.5 سے 26 سال تک جبکہ شہدا کے لواحقین کے لیے 17.5 سے لے کے 25 سال تک ہیں ان جابز میں پورے پاکستان سے کینڈیڈیٹس اپلائی کر سکتے ہیں آپ کے پاس چاہے کسی بھی صوبے کا ڈومیسائل ہو جو کینڈیڈیٹس اس معیار پہ پورا اترتے ہیں اور ان جابز میں اپلائی بھی کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے اپلائی کرنے کے لیے اپنے اوریجنل ڈاکومنٹس ان اوریجنل ڈاکومنٹس کے ساتھ آپ کے تمام ڈاکومنٹس کی فوٹو اسٹیٹس اس کے ساتھ ساتھ آپ نے 2 عدد پاسپورٹ سائز فوٹوگرافس شناختی کارڈ یا بے فارم گزٹیڈ آفیسر سے تصدیق کروانے کے بعد انویلپ میں ڈال لینے ہیں اس انویلپ پہ آپ کے گھر کا مکمل پتہ بھی درج ہونا چاہیے یہ تمام ڈاکومنٹس جس میں آپ نے رجسٹریشن فی جو کہ 100 روپے ہوگی رجسٹریشن کے ٹائم یہ فی جمع کروائی جائے گی آپ نے لے کر یا آپ کے سامنے جو سلیکشن سینٹرز ہیں ان میں رسپیکٹو ڈیٹس کو چلے جانا ہے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں پہلے کالم میں صوبے کا نام لکھا گیا ہے اس کے آگے شہر ہے اور صوبے کے نام کے نیچے ٹائم بتایا گیا ہے آپ نے سب سے پہلے اپنا صوبہ دیکھنا ہے صوبے میں جو بھی آپ کا ڈسٹرکٹ آتا ہے اس کو آپ دیکھیے گا دین آپ نے سلیکشن سینٹر کو دیکھ لینا ہے اور اس سلیکشن سینٹر پہ آپ نے اسپیسیفک ڈیٹ جو آپ کے ڈسٹرکٹ کے لیے مینشن کی گئی ہے اس ڈیٹ کو پہنچ جانا ہے زوبی سولوشنز کے معزز دوستو اپنی آج کی اسٹوڈیو میں نے آپ کو پاکستان آرمی ڈیفینس سیکیورٹی فورسز کی جانب سے ریسنٹلی اناؤنس کی جانے والی 1000 سے زائد اسامیاں جو کہ جنرل ڈیوٹی سپاہی اور کلرکس کی تھی ان کے حوالے سے اپڈیٹ کیا میں نے آپ کو بتایا کہ اگر آپ ان اسامیوں میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کی کوالیفیکیشن کتنی ہونی چاہیے ایج آپ کی کیا ہو اور اپلائی آپ نے کس طرح سے کرنا ہے امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اس کنٹینٹ کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور اس طرح کی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز ٹائملی حاصل کرنے کے لیے چینل زوبی سولوشنز کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے گا اب آپ سے اجازت چاہوں گا ویورز انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا دعا میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ